हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक अरब के रिएक्शन में। मैं हूं कविता इंडिया से और हम रिएक्ट करने जा रहे हैं अल्लाह आपकी सारी परेशानियां और सारा हार्ड वर्क देखता है, इसलिए अल्लाह पे ईमान रखें। ये बयान है इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब के द्वारा। और जैसे कि आपको पता है, इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब के मैंने पहले भी बयान सुने और वो इतनी खूबसूरती से एक्सप्लेन करते हैं कि उसकी कोई कंपैरिजन ही नहीं हुआ। मुझे पर्सनली उनके बहुत बयान पसंद है। तो आप सबकी रिक्वेस्ट पे आइए इस बयान को सुनते हैं कि अल्लाह किस तरह से हमारे हार्ड वर्क को, हमारी प्रॉब्लम्स को देखता है और हमें किस तरह से बुरे वक्त में अल्लाह से अपने ईमान को नहीं हटाना चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि ऐसे वीडियोज़ आपको मिलते रहें। तो आइए इसे शुरू करते हैं। बड़ी शानदार एक आयत आ रही है स्पेसिफिकली नबी इस्लाम और उनके जानसार साथियों और अहले ईमान के लिए, ताकि उन्हें ये यकीन आ जाए कि वो जो कुछ अल्लाह के लिए कर रहे हैं ना, अल्लाह ताला हर लम्हे में उन्हें देख रहा है। जब आपकी ये कैफियत हो कि जिसके लिए आप मुशक्कत उठा रहे हैं वो आपको उस वक्त लाइव देख रहा है, तो वो तकलीफ झेलना आपके लिए आसान हो जाती है। तो ये अल्लाह ताला ने कॉन्सेप्ट दिया है। आप दुनिया में भी जिस दोस्त के लिए कुर्बानी कर रहे हैं ना, और ऐन उस तकलीफ में वो दोस्त आपको देख रहा हो कि इसको मेरी वजह से ये तकलीफ उठानी पड़ रही है, तो आपको वो तकलीफ उठाना आसान हो जाता है कि जिसके लिए कर रहा था उसे तो पता चल गया आज मैंने अपनी दोस्ती मनवा ली उससे। और दुनिया में सारी दोस्तियां इसी बुनियाद पे चल रही हैं। खामन पूरी जिंदगी अपनी बीवी को ये बताने की कोशिश करता रहता है मैं तेरे साथ मुखलिस हूं, बीवी अपने खामन को बताने की कोशिश करती रहती है। और कभी जिंदगी में कभी कभार इस तरह के लम्हात भी आते हैं कि वो एन इवेंट ये डिसाइड कर देता है कि आज जो है ना मेरे खामन ने मेरे लिए स्टैंड लिया है, या आज मेरी बीवी ने मेरे लिए स्टैंड लिया है। वो एक लम्हा आपकी पूरी जिंदगी के ऊपर भारी होता है, क्योंकि आप मनवाने में कामयाब हो जाते हैं और वो तकलीफ गुजारना भी आप पे आसान हो जाता है अगर आप तकलीफ में भी हो। तो जिस अल्लाह के लिए हम ये जिंदगी तकलीफ में काटते हैं, अगर आपको ये यकीन हो कि ऐन इस लम्हे में अल्लाह आपको देख रहा है, तो तकलीफ झेलना आसान है। लोग कहते हैं हुसैन इब्ने अली ने इतनी बड़ी कुर्बानी करबला में कैसे दी। भाई हुसैन इब्ने अली रियल टाइम ये चीज फील कर रहे थे कि इस वक्त मैं अपने रब की खातिर, उसके महबूब के दीन की खातिर यहां आया हूं। उनके लिए वो तकलीफ झेलना आसान होगी, और यही इस तरफ इशारा है। वमा तकूनु फी शअनिन, और ए नबी तुम किसी हाल में भी हो, वमा ततलू मिनहु मिन कुरआनिन, और जब कभी भी तुम कुरान की तिलावत कर रहे होते हो, कभी ऐसा नहीं होता। वला तामलूना मिन अमलिन, और ना कोई अमल तुम कर रहे होते हो नेकी का। ये तीन चीजें गिनवाई कि कोई भी काम कर रहे हो, कुरान की तिलावत कर रहे हो, या कोई भी अमल कर रहे हो, इल्ला मगर ये कि इस हाल में होता है कुन्ना अलैकुम शुहूदा, हम उस वक्त देख रहे होते हैं तुम्हें कि नबी तुम इस वक्त, बल्कि अल्लाह ने तो कुरान में यहां तक कहा कि ए नबी जब आप ग़ज़वा बदर और ओहद में सहाबा की सफ़े सीधी करवा रहे थे क़िताल के लिए, तो हम आपको देख रहे थे उस वक्त। हाँ, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान में आया कि ए नूह, हमारी आंखों के सामने और हमारी इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक वो कश्ती बना। वो इतनी बड़ी कश्ती बनाना उनके लिए आसान होगी, क्योंकि हर लम्हे पे जब अल्लाह आपको बता रहा हो कि अला फटा ऐथे लाना है, ऐथे किल ठोकना है, आप जरा इसकी लज्जत को फील करें। और कुरान में आया कि हमारी आंखों के सामने और हमारी वही के जरिए वो कश्ती तैयार कर। तो इसीलिए तो फिर वो इतने अरसे में कश्ती तैयार हुई थी, इतना अरसा वो मजा एंजॉय किया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने। जिस तरह के मूसा अलैहिस्सलाम से जब अल्लाह ने गुफ्तगू की, सवाल तो सिर्फ इतना पूछा था कि तेरे हाथ में क्या है, इसका जवाब तो ये था आसा है। लेकिन उन्होंने इस पे इक्तफा नहीं किया, कहा ये मेरे हाथ में आसा है, इसके जरिए मैं अपनी भेड़ बकरियों के लिए पत्ते भी झाड़ता हूं। किसको बता रहे थे? अल्लाह को। अल्लाह को तो पता है। ये बात करने की लज्जत लेना होता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जब कभी भी तुम किसी हालत में होते हो, कुरान की तिलावत कर रहे हो या कोई भी नेकी का अमल, इस हाल में कि अल्लाह उस वक्त तुम्हें देख रहा होता है। इज़ तुफीदून फीह, जब तुम उस काम में मशगूल होते हो। इस कॉन्टेक्स्ट में वो बुखारी मुस्लिम हदीस है कि अल्लाह ताला सबसे ज्यादा
متوجہ ہو کر وقت کے پیغمبر کو سنتا ہے جب وہ قرآن کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے. تو نبی اسلام اس لیے بڑے شوق سے قرآن کرتے تھے, اس کی تلاوت کیا کرتے تھے. اس لیے تو اتنا لمبا قیام بھی ہوتا تھا, نمازوں کا بھی اور نوافل کا بھی. تو جب تم ان کاموں میں مشغول ہوتے ہو اللہ تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے. وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِن مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ. اور اے نبی تمہارے رب کی نگاہوں سے کوئی ذرے کے برابر بھی چیز نہ تو زمین میں اور نہ آسمان میں. ولا اصغر من ذلك ولا اکبر, اور نہ ذرے سے کوئی چیز کم نہ زیادہ. الا فی کتاب مبین, وہ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے اس حال میں کہ اللہ نے اسے پہلے ہی لوح محفوظ کے اوپر لکھ رکھا ہے. یعنی زمین و آسمان میں کوئی ذرے کے برابر چیز ہے یا اس سے کم یا اس سے زیادہ, وہ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے, اور ایسے علم میں ہے کہ وہ پہلے ہی لوح محفوظ میں لکھی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ہر بندے کے ہر عمل سے واقف ہے. اس کی وجہ سے ایک تو گناہوں سے بچنا بھی آسان ہو جاتا ہے, دوسرا نیکیوں پہ استقامت بھی مل جاتی ہے. انسان کو صبر کرنا آسان ہو جاتا ہے. تکلیف تو بہرحال اس نے آپ کو دینی ہے, چاہے وہ فجر کے وقت بستر چھوڑنے کی تکلیف ہو, سردیوں میں غسل جنابت کی تکلیف ہو, گرمیوں میں روزہ رکھنے کی تکلیف ہو, اور پوری زندگی رزق کی تلاش میں مشقت اٹھانے کی تکلیف ہو. یہ سب سے بڑی تکلیف ہے جو پیٹ لگا ہوا ہے ساتھ. آپ ایک لمحے کے لیے امیجن کریں اگر یہ پیٹ ساتھ نہ ہو تو ہمارے 99% مسئلے حل ہو جائیں. ساری چیزیں اسی کے گرد گھومتی ہیں نا. میاں بیوی کی لڑائیاں بھی اکانومی کی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہیں. ہاں, جو بچے بد اخلاق ہوتے ہیں لیکن ماں باپ کو خوب پیسہ دیتے ہیں, ان کے لیے دعائیں نکلتی ہیں ماں باپ کے دل سے, اور جو دیتے کچھ نہیں صرف خوش اخلاق ہوتے ہیں ان کو وہ منہ پہ بھی ذلیل کرتے ہیں, پیچھے سے بھی ذلیل کرتے ہیں. ایک نیچرل چیز ہے. یہ سب کچھ پیسے کے گرد گھوم رہا ہے. اگر آپ دولت سے, مال سے ان سارے معاملات کو آزاد کر دینا تو آپ کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. تو یہ سب سے بڑی پرماننٹ تکلیف ہے جو اللہ نے انسان کے ساتھ اٹیچ کی ہے. صرف انسانوں کے ساتھ نہیں, جانوروں کے ساتھ بھی اٹیچ ہے. صبح نکلتے ہیں جانور اللہ پہ توکل کرتے ہوئے, ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ہمارا رزق کہاں لکھا ہوا ہے, زندہ بھی واپس آنا ہے نہیں آنا. اللہ تعالیٰ رزق پورا کرتا ہے ان کا, تکلیف وہ بھی اٹھاتے ہیں. پوری زندگی جو پرماننٹ تکلیف انسان اٹھا رہا ہے نا, وہ یہ پیٹ کی تکلیف ہے جو سب سے بڑی تکلیف اٹیچ ہے, مشقت اٹیچ ہے. لیکن ظاہر ہے کہ یہ ایک سینسٹیو چیز ہے, اسی لیے پھر رزق حلال کے اوپر اتنی ایمفسائز کیا گیا اور رزق حرام کی اتنی مذمت کی گئی کہ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ نیکیوں پہ اتنا نہیں ابھارا گیا جتنا ان چیزوں کے اوپر زور دیا گیا, حقوق اللہ کے بعد حقوق العباد والے معاملات کے اندر. واو, جب ایسا کچھ ہم سنتے ہیں نا تو تھوڑی اندر سے ہمت سے ملتی ہے. ایکچولی جو انہوں نے بولا وہ صحیح بولا کہ جب ہم ایکچولی ہمیں پرابلم کب ہوتی ہے جب ہم چیزیں ظاہر نہیں کر پاتے. اور جیسے انہوں نے بولا کہ جس کے لیے بھی آپ پریشانی اٹھاتے ہو, جو انہوں نے ایک دوست کا ایگزامپل دے کے ایکسپلین کرا کہ جب آپ چیزیں وہ ظاہر کرتے ہو تو آپ کو ایک انٹرنل سیٹسفیکشن ہوتا ہے, اوکے میں نے اتنی پرابلمس دکھائیں بٹ میرے دوست کو پتہ ہوگا یا اس بندے کو پتہ ہوگا. سملرلی جب ہمیں نارمل پرابلمس ہوتی ہیں تو اگر ہم اللہ کو بتا سکتے کہ ہم یہ پرابلم دیکھ رہے ہیں بٹ ہم یہ نہیں جانتے کہ اللہ آلریڈی یہ سب دیکھ رہا ہے یا یہ سب کیا دھرا اللہ کا ہی ہے. اللہ نے ہی ہمارے راستے میں یہ ساری مصیبتیں لکھی ہیں تاکہ ہم اس سے اوپر اٹھیں, ہم بیسیکلی اور اسٹرانگ بنیں, ہم مصیبتوں سے لڑنا سیکھیں. لیکن اس ٹائم پہ کیا ہوتا ہے نا, کبھی کبھی ایسا بہت سچویشنز ہوتے ہیں لوگوں کا ایمان چھوٹ جاتا ہے. لیکن آپ اپنا ایمان بنا کے رکھیں. ایمان چھوٹ جانا مطلب کہ لوگ ہمت ہار جاتے ہیں, لوگ بھروسہ ہار جاتے ہیں, مگر وہ سب آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ سب اللہ نے لکھا ہوا ہے, یہ سب آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہے. انہوں نے آلریڈی یہ سب آپ کی لائف کے لیے لکھ رکھا ہے کہ آپ کن کن مصیبتوں سے گزریں گے, کیسے کیسے اسے اوور کم کریں گے. اور یہ سب اس لیے تاکہ آپ کی زندگی جو ہے وہ آپ زندگی کے ہر پہلو میں, ہر ایکسپیرینس میں, ہر مصیبت میں آپ اتنے ایکسپیرینسڈ ہو جائیں, اتنے سمجھدار ہو جائیں کہ آپ ہر بڑی سے بڑی مصیبت کا سامنا کرنا سیکھ لیں. لیکن یہ چھوٹی سی بات جو ہے یہ سمجھنے میں بہت وقت لگ جاتا ہے. تو کبھی بھی آپ کے ساتھ حالات کیسے بھی ہوں, بھلے ہی آپ اپنا سب کچھ کھو بیٹھے ہوں, کچھ مت کریے, کچھ نقصان مت کریے, کسی کو نقصان مت کریے, اپنے آپ کو نقصان مت کریے. چپ چاپ
جا کے اللہ کی عبادت کریے اور سجدہ کر دیے اور سب کچھ جا کے چھوڑ دیجیے اس پہ. آپ دیکھیے دھیرے دھیرے وقت بدلے گا, یہ وقت بھی گزر جائے گا اور آٹومیٹکلی چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. اسی کے ساتھ اسے میں ختم کرتی ہوں. امید کرتی ہوں آپ کو تھوڑی سی ہمت اور حوصلہ ملا ہوگا. امید کرتی ہوں آپ کے ساتھ ایسا وقت کبھی نہ آئے, مگر کبھی آتا بھی ہے تو اس بات کو ضرور یاد رکھیں. تو میں ملتی ہوں آپ سے اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے جے ہند, نمستے, ست شری اکال, بائے بائے.